أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام عليك سيدي يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں kheeri.com. آج اس مخلوق کے بارے میں انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو بتائیں گے جو مخلوق ہماری نظروں سے پوشیدہ رہتی ہے. اس مخلوق کا قرآن شریف میں ذکر بھی آیا ہے اور اس سے انکار کرنا قرآن شریف کی متعدد آیات کا انکار کرنا ہے. ناظرین، آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ آج ہم آپ کو جنوں کے بارے میں یعنی جنات کے بارے میں بتانے جا رہے ہیں. جس طرح انسانوں کا وجود ہے، اسی طرح جنوں کا بھی وجود ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی ایک مخلوق ہے. چونکہ یہ مخلوق نظر نہیں آتی ہے، اسی لیے اسے جن کہا جاتا ہے. عربی کے جس لفظ میں جیم اور نون ہوں گے، اس میں پوشیدگی اور نظر نہ آنے کی حقیقت موجود ہوگی. لفظ جن بھی اسی قبیل سے ہے کہ یہ مخلوق نظر نہیں آتی، اسی لیے اسے جن کہتے ہیں. قرآن شریف سے اس مخلوق کا وجود ثابت ہے. جن کے وجود کا انکار کرنا قرآن پاک کی متعدد آیات کا انکار کرنا ہے. قرآن شریف میں فرمایا گیا ہے خلق الجان من مارج من نار، اور جن کو شعلہ مارنے والی آگ سے بنایا. اس آیت کریمہ سے پہلے یوں فرمایا گیا ہے خلق الانسان من صلصال کالفخار، یعنی انسان کو کھرکھری مٹی سے پیدا کیا. معلوم ہوا کہ یہ دونوں الگ الگ مخلوق ہیں. جن کوئی انسانی مخلوق نہیں جو پہاڑوں میں رہنے والی ایک قوم تھی، بلکہ یہ دوسری ہی مخلوق ہے جو آگ سے پیدا کی گئی ہے. آگ میں چونکہ لطافت ہوتی ہے، اسی لیے جن اپنے لطیف مادہ کی وجہ سے نظر نہیں آتے ہیں. اس مخلوق میں قوت بھی زیادہ ہوتی ہے اور عمریں بھی طویل ہوتی ہیں. ان کے بارے میں مستقل سورۃ الجن قرآن شریف میں نازل ہوئی ہے. ان کے بارے میں مستقل سورۃ الجن قرآن شریف میں موجود ہے. جنات حضرت آدم علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام سے بھی بہت عرصہ پہلے پیدا کیے گئے تھے. سرکار سیدنا خواجہ غریب نواز سلطان الہند رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ارشادات کو حضرت قاضی حمید الدین ناگوری رحمۃ اللہ علیہ نے قلم بند فرمایا ہے. آپ فرماتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام کے اس زمین پر تشریف لانے سے قبل جنات اپنے اصلی وجود میں سکونت پذیر تھے. اس وقت ان کو یہ طاقت حاصل نہیں تھی کہ جب چاہیں پرند بن جائیں، جانور بن جائیں، سانپ بن جائیں یا ہوا بن جائیں. یہ طاقت اللہ تعالیٰ نے ان کو تب عطا کی جب ان کو اس کرۂ ارضی پر بھیجا گیا تھا، یعنی اس پلینٹ پر، زمین پر بھیجا گیا. جنوں کو حکم دیا گیا کہ اب وہ پہاڑوں، غاروں اور جنگلات کو اپنا مسکن بنائے. اس کے عوض میں ان کو صرف یہ طاقت عطا کر دی گئی تھی کہ جو انسانی یا حیوانی شکل چاہیں اختیار کر سکتے ہیں، یعنی کسی انسان کی شکل میں بھی آ سکتے ہیں یا جانور کی شکل میں بھی آ سکتے ہیں. ان کی اوسط عمر بھی 150 سال کے بجائے 1500 سال کر دی گئی. یعنی پہلے ان کی جو اوسط عمر ہوتی تھی وہ 150 سال ہوتی تھی، لیکن جب کرۂ ارضی پر انہیں بھیجا گیا تب ان کی اوسط عمریں 1500 سال کر دی گئیں. ان انعامات الہیہ پر وہ خوش ہو گئے اور پھر انہیں شکوہ نہ رہا کہ ان کو کیوں پہاڑوں اور غاروں کی طرف جانے کا حکم دیا گیا ہے. نبی کریم مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جنات میں تبلیغ اسلام کی ہے. کثیر تعداد میں جن سرور کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دست مبارک پر مشرب با اسلام ہوئے تھے. صحابی رسول حضرت عبداللہ بن مسعود
رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک چاندنی رات کو سرور کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مجھے اپنے ساتھ چلنے کا حکم دیا، اور راستے میں آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آج رات میں اللہ تعالیٰ کے حکم سے جنات میں تبلیغ اسلام کروں گا۔ جنوں کی ایک جماعت آج رات نینوا سے آ رہی ہے، نینوا ایک مقام ہے۔ آقا نے ارشاد فرمایا کہ میں انہیں مقام حجون میں تبلیغ کروں گا۔ مقام حجون مکہ مکرمہ کی بلندی پر واقع ہے۔ ایک دوسری جماعت حجون میں نصیبین سے آ رہی ہے۔ آقا نے ارشاد فرمایا کہ تم ڈرنا نہیں، میں تمہارے گرد ایک حصار کھینچ دوں گا، تم اس حصار سے باہر مت نکلنا، تمہیں کوئی کچھ نہیں کہے گا۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم دونوں مقام حجون پر پہنچ گئے۔ چاندنی رات میں مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ایک گھاٹی کے قریب رک گئے۔ آپ فرماتے ہیں کہ میرے گرد حضور نے ایک حصار کھینچ دیا، مجھے اس حصار کے اندر رہنے کا حکم ارشاد فرمایا۔ حضور خود 100 قدم آگے بڑھ گئے اور خوش الحانی سے قرآن شریف کی تلاوت کرنا شروع کیا۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں دیکھتا ہوں کہ بڑے بڑے پرندے عقابوں کی شکل میں سینکڑوں ہزاروں کی تعداد میں آ رہے ہیں، اور بڑے ہی ادب سے قطار در قطار بیٹھ رہے ہیں۔ ان پرندوں سے بہت ہولناک آوازیں آ رہی تھیں، ڈراؤنی آوازیں آ رہی تھیں۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب وہ آوازیں میں نے سنی میں ڈر گیا، لیکن حصار کے اندر سے یہ نظارہ دیکھتا رہا۔ اسی طرح صبح ہو گئی، حضور پرنور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نماز میں مشغول ہو گئے اور سورہ طٰہٰ کی تلاوت شروع فرمائی۔ ان پرندوں نے بھی اقتدا کی۔ اب وہ پرندے اصل میں جن تھے، جو ایک عقاب نام کا ایک پرندہ ہوتا ہے، ان عقاب نام کے پرندے کی شکل میں آئے تھے۔ تو حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے نماز شروع کی، سرکار نے امامت فرمائی، اور ان پرندوں نے یعنی ان جنوں نے بھی حضور کی اقتداء میں نماز ادا کی۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں باوضو ہی تھا، میں نے حصار کے اندر ہی نماز ادا کی۔ اس کے بعد وہ پرندے آہستہ آہستہ اڑ کر رخصت ہو گئے۔ پھر آقا مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مجھ سے پوچھا، عبداللہ تم ڈرے تو نہیں تھے؟ میں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، میں ان پرندوں کی آوازوں سے ڈر گیا تھا، بڑی ہولناک آوازیں آ رہی تھیں۔ آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، حصار کے اندر تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا تھا۔ آقا نے ارشاد فرمایا کہ یہ جنات تھے جو تعداد میں 6,000 تھے، بعض روایات میں 7,000 بھی فرمایا گیا۔ تو حضور نے فرمایا کہ یہ ان کی تعداد 6,000 تھی، اور آقا نے ارشاد فرمایا کہ ان کی آبادی بہت زیادہ ہے، مگر یہاں صرف اتنے ہی آئے تھے۔ حضور نے ارشاد فرمایا کہ ان سبھی نے اسلام قبول کر لیا ہے، اب یہ اپنے بھائیوں میں تبلیغ اسلام کریں گے، جن کی قسمت میں دین اسلام لکھا ہے وہ مسلمان ہو جائیں گے۔ تو ناظرین، آج کے اس ویڈیو میں اتنا ہی، اور انشاءاللہ تعالی یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ جنات کی جو دنیا ہے، جنوں کی جو دنیا ہے، اس کے جو دلچسپ واقعات ہیں، جو دلچسپ جانکاری ہے، ہم آپ کو انشاءاللہ تعالی اپنے چینل کے ذریعے دیتے رہیں گے، اور ہم یہ چاہیں گے کہ یہ جو جانکاری ہے آپ تک پہنچے۔ اور ناظرین، خاص ایک بات ہم آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ یہ کوئی قصے کہانی نہیں ہے، بلکہ جو بھی ہم آپ تک جانکاری پہنچائیں گے، یہ بہت ہی مستند کتابوں سے حاصل
की गई है। तो इस तरह के वीडियोस देखने के लिए और जिनों के बारे में मजीद जानकारी के लिए खीरी.com चैनल को, हमारा जो चैनल खीरी.com है, इसे सब्सक्राइब करें। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो, पसंद आया हो, तो आप इसे शेयर करें, कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार करें। गुफरान अहमद को इजाज़त दें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।